علينا من ثنيات الوداع. السلام علیکم ناظرین، آج پروگرام محفل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں میں ہوں آپ کا میزبان قاری ذہیب الرحمان زبیری، اور ہمارا موضوع ہے رمضان المبارک کی آمد. ہمارے ساتھ مہمانوں میں موجود ہیں جناب راؤ علی افسر ایوبی صاحب، ان کے ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں قاری محمد عمران نقشبندی صاحب. نعت کے لیے ہم نے زحمت دی ہے جناب شہراز حسین ایوبی صاحب کو. پروگرام کا بقا آغاز کرنے کے لیے میں ملتمس ہوں جناب شہراز حسین ایوبی صاحب سے کہ وہ اقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں کچھ اشعار پیش کیجیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ایسا تجھے خالق نے ترادا کو تیرا طالب دیدار بنایا. کونین بنائے سرکار کی خاطر کونین کی خاطر تمہیں سرکار بنایا. کونین کی خاطر تمہیں سرکار بنایا. للہ کرم میرے بھی ویرانہ دل پر للہ کرم کو تیرے حسن نے گلزار بنایا. صحرا کو تیرے گل
گلزار بنایا جزاکم اللہ خیر سر. قاری محمد عمران نقشبندی صاحب ہمارے تشریف فرما ہے. قاری صاحب جیسا کہ آپ تمہاری علم میں ہے کہ شعبان المعظم ہے اور آقا علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان بھی ہے کہ یہ میرا مہینہ ہے. اس میں ایک شب کو آپ نے ترجیح بھی دی جس کو پندرہویں شب کہا جاتا ہے. آقا نے اس کے لیے خاص عبادتوں کا اہتمام تو کوئی نہ کیا لیکن اس پر زور بہت دلایا گیا. اور رجب اور شعبان میں آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے ویسے بھی عبادات کو بڑھایا اپنی اور اللہ سے رمضان کو طلب کیا. تو اس پر میں کچھ چاہوں گا کہ آپ ہمیں بیان کیجیے تاکہ ہمارے ناظرین مستفید ہو سکیں. نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسول الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے کہ آپ نے بتایا فرمایا کہ شعبان موضوع کے بارے میں, شعبان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, شاہ علیہ سرکار نے فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ پاک کا مہینہ ہے. میں کل بھی ایک کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا کہ شعبان میں کیا ایسی خصوصیت تھی کہ جس کے متعلق سرکار نے فرمایا یہ میرا مہینہ ہے. تو اس کتاب سے میں نے چند واقعات دیکھے کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام شعبان موسم کے پورے روزے رکھا کرتے تھے, پورے رمضان شریف کے روزے رکھتے تھے. تو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی آل پاک کا اس مہینے میں بہت زیادہ ولادت ہے اس مہینے میں. یعنی حضرت امام والا شان, حضرت امام مقام, حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ کی ولادت بھی اسی مہینے میں. اور اس کے بعد حضرت امام قاسم, حضرت امام حسن پاک کے بیٹے, ان کی ولادت بھی اسی مہینے میں ہے. اور اس کے بعد حضرت امام زین العابدین, حضرت امام حسین کے صاحب جاتے ہیں, ان کی ولادت بھی اسی مہینے میں ہے. اور اس کے بعد سیدۃ النساء سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا, ان کی ولادت بھی اسی مہینے میں ہے. ایک روایت میں نکلی ہے. صاحب آپ کی بات کو یہاں کاٹتے ہوئے ایک بات کو آگے بڑھاؤں گا, سیدنا حضرت عباس علم دار بھی اسی مہینے میں اللہ نے عطا کیا. اس طرح بھی کیونکہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ نے تین شعبان میں ہمیں دیا اور پھر چار شعبان کو حضرت عباس علم دار, ان کی ولادت بھی اسی مہینے میں ہے. اور ایک روایت میں میں نے یہ بھی پڑھا ہے کہ اس مہینے میں کوئی شہادت نہیں ہے. باقی علماء سے ہم نے سنا ہے کہ گیارہ مہینے, گیارہ ماہ جو ہیں ان میں کسی نہ کسی کی شہادت ملتی ہے, لیکن اس مہینے میں کوئی شہادت نہیں ہے. تقریباً اس مہینے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پاک کی ولادت بہت زیادہ ہے. تو میں کل یہ پڑھتا پڑھتا میری آنکھوں میں آنسو بھی آ گئے. تو میں نے کہا کہ سرکار نے شاید اسی متعلق فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے کہ اس میں سرکار کی آل پاک کا بہت زیادہ ذکر ہے, آپ کی ولادت ہے بہت زیادہ اس مہینے میں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں اللہ کی اتنی عبادت کرتے تھے, اتنی عبادت کرتے تھے کہ آقا علیہ الصلاۃ والسلام پورے مہینے کے روزے, بلکہ ایک مرتبہ سرکار اس مہینے کے بھی روزے رکھتے, رمضان شریف کے بھی روزے رکھتے. کیونکہ آپ نے فرمایا کہ رمضان کا موضوع بھی ہے اور ایک صحابہ نے بھی روزے رکھنے شروع کر دیے اس مہینے میں, صحابہ نے بھی روزے رکھنے شروع کر دیے شعبان میں. تو صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کا رنگ پھیکے پڑ گئے اور غلاموں میں جسم میں کمزوری آنے لگی. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا صحابہ سے, فرمایا کہ آپ کے جسم میں کمزوری آ رہی ہے, رنگ پیلے پڑ رہے ہیں, کیا وجہ ہے؟ تو عرض کیا رسول اللہ آپ شعبان کے روزے رکھ رہے ہیں تو ہم شعبان کے روزے رکھ رہے ہیں. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم اتنی شقت نہیں برداشت کر سکتے تو اس لیے تم رہنے دو. تو
صحابہ اکرام تو ان کا طریقہ کار تو یہ تھا نا کہ سرکار کی ہر سنت پہ عمل کرتے تھے, اور وہ چاہتے ان کا یہ تھا کہ ہم سرکار کی زندگی پہ جو آپ کے عمل ہے ہم ان کی کوشش کریں اور ان کو پورا کریں, اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اپنے ہر سنت پہ عمل کریں. تو صحابہ اکرام تو شعبان معظم کا مہینہ, میں نے خود اس میں یعنی کہ شبرات کا شب برات بھی آتی ہے تو شب برات بھی اسی مہینے میں ہے, یعنی پندرہویں شبان جس کو کہا جاتا ہے. تو پندرہویں شبان یہ اللہ وحدہ لا شریک نے اس امت پہ خاص کرم فرمایا کہ یہ جو جیسے شبرات پندرہویں شبان آ گئی یا لیلۃ القدر کی رات آ گئی یا معراج شریف آ گئی, تو یہ امت پہ بخشش کے لیے یہ راتیں رکھی ہوئی ہیں کہ امت اس میں اتنے عبادت کرے اور اپنی بخشش کا ذریعہ تلاش کرے. تو امت پہ یہ خاص کرم ہے اللہ کا. تو پھر امت اس رات کو اکٹھی ہوتی ہیں, اپنی گناہوں کی اللہ کی بارگاہ میں دل لگا کے توبہ کرتے ہیں, اور شعبان کی پندرہویں شعبان یعنی اس رات کو اللہ وحدہ لا شریک کی خاص کرم ہوتا ہے. تو اس لیے شعبان کے مہینے میں نبی کریم علیہ السلام نے خود بھی فرمایا کہ تم لوگ کوشش کرو کہ شعبان میں اللہ وحدہ لا شریک کا زیادہ عبادت کرو. دیکھا جائے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تو مکمل زندگی ہی عبادات پر ہے, اللہ کے آگے جھکاؤ ہے. میں جناب صاحبزادہ راؤ علی افسر ایوبی صاحب سے درخواست کروں گا, حضرت آپ نے جس طرح ابھی ہم بات ہو رہی تھی قاری صاحب فرما رہے تھے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا عبادت تو آپ کا معمول تھا لیکن ان چند مہینوں میں آپ بڑھا دیا کرتے تھے. بخاری شریف کی حدیث سے بھی ملتا ہے کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ نفلی روزوں کے بارے میں اکثر تو ایسے روزے رکھنا شروع کرتے تھے کہ معلوم ہوتا تھا کہ شاید اب ناغا کریں گے ہی نہ, اور کبھی کبھی روزے ایسے چھوڑتے تھے کہ معلوم ہوتا تھا کہ اب رکھیں گے ہی نہ. یعنی اس مفہوم تھا کہ آپ نفلی عبادات کی توجہ جو تھی وہ بہت مرکوز تھی. اس پر آپ کی رائے جاننا چاہیں گے ہم کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے آج کل کے دنیا جو ہمارے معاملات چل رہے ہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جو اس سے سبق ہمیں ملتا ہے اس پر کوئی روشنی ڈالیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. شان نزول, ایک دفعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے فرمایا کہ شمسون اسرائیلی ایک ہزار ماہ یعنی 83 سال 4 ماہ صائم الدہر اور قائم اللیل رہا. تو ایک صحابی نے عرض کیا کہ حضور ہم میں اس جیسا کون ہو سکتا ہے, قیامت میں وہ ہم سے افضل ہوگا. تب یہ سورت اتری جس میں فرمایا گیا کہ ہم نے لوہے محفوظ سے آسمان اول کے بیت العزت کی طرف قرآن شریف شب قدر میں اتارا. تو جو مسلمان اس رات میں قیام کرتے ہیں, عبادت کرتے ہیں, اسے ہزار ماہ کی عبادت سے زیادہ ثواب ملے گا. لیلۃ القدر کی یہ آیت اسی وقت نزول ہوا تھا. تو اس طرح کہ آپ بات درست ہے, آپ کی بات کو آگے بڑھاؤں گا کہ جب آپ نے مخصوص کیا سورہ حامیم کی جو ابتدائی آیات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ عز و جل نے ایک رات کو مخصوص کیا, چند علماء کرام نے اس کا مفہوم لیا کہ یہ شب برات کی وہ رات ہے جو 14ویں کی رات اور 15ویں کے دن سمجھا جاتا ہے. چند کا کہنا یہ ہے کہ نہیں, یہ لیلۃ القدر کی رات ہے. تو یعنی اگر مناسب سمجھا جائے تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ اگر یہ رات جو 15 شعبان کی یعنی 14 شعبان کی ہے, یہ اگر اس کے برابر نہیں تو یہ اس سے کم بھی نہیں. بالکل ڈھونڈنا پڑے گا اس کو, آخری تاق راتوں میں ڈھونڈنا پڑتا ہے. اس کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں تحفہ عطا کر دیا خاص کر کے. جی جی جی. لیکن اب دیکھیں نا, ہم دور جدید کے اندر جو معاملات میڈیا کے ذریعے ہوتے جا رہے ہیں, نوجوان نسل بیرہ روی کی طرف بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے, تو اس میں تمام علماء مکاتب فکر کے علماء سے گزارش کروں گا کہ ان جھگڑوں کو ختم کریں کہ عبادت 14 شعبان کو کرنی چاہیے اور اس کو اس طریقے سے کرنا چاہیے یا اس طریقے سے کرنا چاہیے. میں اکثر سنتا ہوں تو اس میں کچھ اختلاف رائے بھی ہے اور کچھ محبت کا اظہار ہے. تو میں جو محبت کا اظہار کرنے والے ہیں علماء دین, میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اس پرفتن دور کے اندر شب معراج کی عبادات کا سلسلہ جو ہے وہ
انہوں نے بڑھایا. اب شب برات کا سلسلہ ہے تو وہ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ بجائے وہ ان کی بات میں آ کے کہ یہ عبادت کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے یا خوب اہتمام سے کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے. ہاں السلام کی مکمل زندگی ہی عبادت عبادت میں گزری ہے. آپ نے اپنی عبادات کو خاص کا مطلب تھا کہ اپنی زبین کو زیادہ سجدہ ریز کیا, اپنے قیاموں کو لمبا کیا اللہ کی بارگاہ میں. بالکل بالکل بالکل. تو اس کو ایک خاص شکل دینا سے مناسب صرف یہی ہے کہ عبادات کو بڑھا دینا, بڑھا دیا جائے. ہم تو ابھی اپنے فرائض سے ہی بہت دور ہیں. جی جی جی. پانچ وقت جو نماز ادا کی جانی چاہیے ابھی ہم اس سے ہی با جماعت سے بہت دور ہیں. اس کو شکل دینا کہ کیسے کی جائے اور کیسے نہ کی جائے یہ تو بعد کے معاملات ہیں. ہاں لیکن میں اس دور جدید کے مطابق میں جو اختلاف رکھتے ہیں میں ان سے گزارش کروں گا کہ یہ نوجوان نسل جو ہے اس وقت بیر عربی کی طرف جا رہی ہے تو اب اختلاف کا دور نہیں ہے. اس عبادات کو خوب شان و شوکت سے مسجدوں کو سجا کر, دارالعلوم مدارس کو سجا کر, گھروں کو سجا کر اس کا باقاعدہ اہتمام کیا جائے تاکہ ہماری جو اب نسل آ رہی ہے وہ بجائے کہ بیر عربی کی طرف جائے وہ عبادت کی طرف آئے. حضرت لیکن اس میں یہ بھی تو دیکھیے نا, آپ کی بات درست ہے کہ اس کو سجایا جائے. مجھے کیمرے سے ابھی ایک بریک کا ہو رہا ہے, ہماری باتیں انشاءاللہ جاری رہیں گی صاحبزادہ صاحب کے ساتھ. ایک بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. علینا